अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, जिस पर जादू होगा इसको ये 5 ख्वाब ज़रूर आते हैं। कुरान की मदद से आसान इलाज आज हम आपको बताएंगे। नाज़रीन, काला जादू क्या है, इसकी निशानियाँ और इससे कैसे छुटकारा मोहतरम बहन और भाइयों, जादू में शैतान और इब्लीस से मदद मांगी जाती है जो मंत्र पढ़े जाते हैं। इसमें अल्लाह और इसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इनकार और इनकी शान में गुस्ताखी की जाती है। नाऊज़ु बिल्लाह। इब्लीस या इसकी औलाद को माबूद मानकर इससे मदद मांगी जाती है। काला जादू में कुरान को उल्टा करके पढ़ा और लिखा जाता है। ये हराम और गंदी स्याही से लिखा जाता है और इसी वजह से हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने जो ऐसा जादू करते थे, इन जादूगरों को ढूंढ कर यानी चुन चुन कर मारा था और इन्हें मारने का हुक्म दिया है और इनकी गर्दनें उड़ाने का हुक्म दिया था। और इस ज़माने में बहुत सारे जादू की गर्दन उड़ाई गई थी। इससे आप जान सकते हैं कि ये अमल कितना बुरा अमल हो सकता है। आजकल तो हर तकलीफ़ और परेशानी की वजह जादू को ही दे दी जाती है कि फलाह ने जादू करवाया तो कारोबार नहीं चल रहा। जब किसी को बच्चे नहीं हो रहे हैं तो कहते हैं जादू करवा दिया। किसी की सुस्ती काहली की वजह से इसकी दुकान नहीं चलती तो वो कहते हैं कि जादू करवा दिया। हर परेशानी का जिम्मेदार जादू को बताया जाता है। नाज़रीन, ये जानने के लिए कि जादू हुआ है कि नहीं, जिन लोगों पर जादू होता है इनकी क्या क्या निशानियां हैं, किस आदमी में अगर 70% ये निशानियां दिखाई दें तो समझें कि जादू किया गया है। ख्वाब में जानवर, हाथी, शेर, भालू, कुर्बानी के जानवर, सांप, खंजीर, बंदर, छिपकली यानी खतरनाक जानवर देखना, नींद में रोना, चिल्लाना, हंसना या आवाज़ें देना, झटके लगना जैसे किसी ने पकड़कर हिलाया हो, ख्वाब में किसी को अपने पीछे आता महसूस करना और खौफ पैदा हो कि भागना, ड्रोनी शक्ल देखना, खुद को ऊंची जगह से गिरते देखना, नींद का कच्चा होना, रात को नींद ना आना, नींद में सख्ती से होंठ को चबाना, खंडरों में खुद को देखना, मुर्दों को देखना, सोते हुए नींद में कोई चीज़ खाते हुए देखना, जैसे कोई चीज़ खिलाई जा रही हो और ऐसा महसूस करना कि सच में कुछ खाया है। ये कई निशानियां जादू की हैं। नाज़रीन, दूसरा शख्स जादू करता है। जादू टोना, सहर, सेब, इन तमाम चीज़ों के चक्कर में पड़ा रहता है, लेकिन असल में ये जादू होता क्या है और इसको चेक कैसे किया जाता है। बहुत से लोग मौलवी के पास जाते हैं और इसने बताया कि आप पर जादू का असर है, फिर वो जादू ख़त्म करने या इलाज करने के लिए 10 से 20 हज़ार मांग करेगा और फिर कुछ दिनों बाद कहेगा कि आपका जादू काट दिया यानी इलाज मुकम्मल हो गया और आप ये भी मान लेते हैं कि जादू कट गया। हम आपको एक ऐसी राज की बात बताने वाले हैं, यहाँ पर जितने भी लोग ये वीडियो देख रहे हैं वो सब लोग इस बात को नोट कर लें। किसी के पास जाने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ एक अल्लाह का नाम इसको 33 मरतबा पढ़कर सो जाना है। और आज हम आपको 5 ऐसे ख्वाब बताने वाले हैं। अगर ये नाम मुबारक रात में पढ़कर आप लोग सो जाते हैं और जो 5 ख्वाब हम आपको बताएंगे इनमें से एक भी ख्वाब आपको आ जाता है तो समझ जाएं कि आपके ऊपर जादू का असर है। और ये ख्वाब नहीं आया तो किसी की बातों में मत आना।
یعنی کہ جادو چیک کرنے کا بالکل صحیح طریقہ یہی ہے جو اللہ کے نام سے آپ لوگوں کو شروع کرتا ہے۔ اگر جادو ہوگا تو ان 5 خوابوں میں سے ایک نہ ایک خواب آپ کو ضرور ہی آئے گا۔ اگر اس میں سے ایک خواب بھی نہیں آئے تو آپ اپنے دماغ سے ہی جادو کا وہم نکال دینا، اور اگر آپ لوگوں میں سے کسی کے اوپر جادو ہو تو اس کا علاج بھی آپ کو بتاتے ہیں۔ ناظرین، آپ لوگ جب رات کو سوتے ہوں گے تو ظاہر سی بات ہے اللہ سے توبہ کر کے ہی سوتے ہوں گے، اور اللہ سے توبہ کر کے سونا بھی چاہیے، کیا پتہ کب موت آ جائے۔ رات میں سوتے وقت آپ لوگوں کو 33 مرتبہ یا مومیتو یہ اللہ کا نام مبارک پڑھ کر اپنے سینے پہ دم کر لیں۔ 33 مرتبہ یا مومیتو یہ اللہ کا نام مبارک پڑھ کر اپنے سینے پہ دم کر کے سو جانا ہے۔ اس کے بعد غور کریں کہ ان میں سے کوئی خواب آپ کو آیا ہے۔ نمبر 1، خواب میں کالے کتے کا پیچھا کرنا۔ اگر آپ کو کوئی ایسا خواب آ رہا ہے تو آپ کچھ بھی مانیں، تعبیر نکلوا لیں، لیکن اگر یہ 33 مرتبہ پڑھنے کے بعد آپ کو اس طریقے کا خواب آتا ہے کہ کالے کتے خواب میں آپ کا پیچھا کر رہے ہیں تو سمجھ جائیے گا آپ کے پیچھے دشمن پڑا ہوا ہے، آپ کے اوپر جادو وغیرہ ہے۔ نمبر 2، خواب میں کالے سانپ کا کاٹ لینا۔ اب کچھ لوگ ہم سے کہیں گے کہ سارے ہی سانپ کالے ہوتے ہیں، لیکن ناگ کو کالا سانپ کہا جاتا ہے، کوبرا جسے کہتے ہیں۔ تو یاد رہے کالے سانپ کو آپ خواب میں اپنے آپ کو کاٹتا ہوئے دیکھتے ہیں، سمجھ جانا کہ آپ کے اوپر جادو کا اثر ہے۔ لیکن اگر کوئی عام سا خواب دیکھتے ہیں تو اس کی تعبیر الگ ہے۔ لیکن جب آپ 33 مرتبہ پڑھ کر سو جاتے ہیں، پھر آپ کو یہ خواب آتا ہے یعنی کالا سانپ آپ کو کاٹ لیتا ہے، تو سمجھ جاؤ آپ کے اوپر کوئی جادو کا اثر کروانے کی کوشش کر رہا ہے۔ نمبر 3، زمین کو پھٹتا ہوا دیکھنا۔ زمین میں دراڑ ہو یا زمین نہ ہموار ہو، ریزہ ریزہ ہو تو یہ بھی کالے جادو کی نشانی ہے اور آپ پر جادو کا اثر ہے۔ نمبر 4، خواب میں سر پر کالے کوے منڈلاتے ہوئے دیکھنا۔ آپ کہیں گے لیٹے ہیں اور آسمان کی طرف دیکھتے ہیں، خواب میں ہی آپ کو ہر طرف کالے کوے دکھائی دیتے ہیں اور آواز کر رہے ہیں، ایسے کوا آپ کو آواز لگاتا ہے۔ اگر آپ لوگ یہ نام مبارک پڑھ کر سو جاتے ہیں، پھر آپ کو یہ خواب آتا ہے کہ کالے کوے سر کے اوپر منڈلاتے ہوئے دکھ رہے ہیں، سمجھ جاؤ کہ آپ کے اوپر جادو کا اثر ہو چکا ہے۔ نمبر 5، کسی فقیر کو گالی دینا یا مارنا۔ اگر آپ لوگ یہ نام مبارک 33 مرتبہ پڑھ کر سوتے ہیں اور پھر لوگ خواب میں دیکھتے ہیں کہ آپ کے گھر پہ یا کہیں راستے میں کوئی فقیر مل گیا ہے، آپ نے اس کو گالی دے دی یا اس پر غصہ کیا یا آپ نے اس کو مارنا شروع کر دیا، سمجھ جائیے کہ آپ کے اوپر جادو کا اثر ہو چکا ہے۔ یہ 5 باتیں بہت ہی ضروری ہیں۔ اگر آپ لوگ اسی طرح سے جادو کا پتہ لگائیں گے تو آپ کو کسی بھی مولوی کی ضرورت نہیں پڑے گی۔ اب اس کا توڑ بھی آپ کو بتاتے ہیں، کیونکہ یہ بات تو ہر شخص جانتا ہے کہ قرآن پاک اور اللہ کے کلام میں موت کے علاوہ ہر بیماری کا علاج ہے، تو پھر ہم اس جادو کا علاج کیسے نہیں کر سکتے؟ تو یہ طریقہ جان لیتے ہیں۔ سوتے وقت سبھی لوگ 3 مرتبہ درود پاک پڑھ لیا کریں اور اس کے بعد 7 مرتبہ یا مومیتو پڑھ لیا کریں اور 3 مرتبہ آیت الکرسی پڑھ لیا کریں اور اس کے بعد آخر میں 3 مرتبہ درود پاک پڑھ لیجئے، وہی درود پاک جو آپ نے شروع میں پڑھا تھا، اور پڑھ کر سو جائیے۔ پھر دیکھتے ہیں کس طرح کا جادو آپ پر رہ جاتا ہے۔ دماغ کھلا کا کھلا لگے گا، ایسا لگے گا کہ ہمارے اوپر سے بوجھ کم ہو گیا ہے۔ ناظرین، یہ جادو کا توڑ ہے اور یہی جادو کا علاج ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں شیطان کے شر سے اور ایسی تمام آفات سے محفوظ فرمائے، آمین۔
آپ میرے لیے دعا کیجیے گا، میں آپ سب کے لیے ضرور دعا کروں گی۔ اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔